وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد محترم ناظرین کرام اس دنیا میں بہت سے لوگ ایسے بھی گزرے ہیں جنہوں نے قیامت کا انکار کیا میدان محشر کا انکار کیا دوبارہ اٹھائے جانے کا انکار کیا جنت و جہنم کا انکار کیا لیکن دنیا میں کوئی آدمی آپ کو ایسا نہیں ملے گا اور قیامت تک نہیں ملے گا کہ جس نے موت کا انکار کیا. موت تو ایک اٹل حقیقت ہے, ہر آدمی کو اس سے سامنا اور سابقہ کرنا ہے, اور ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں روزانہ کتنے لوگ اس دنیا سے جا رہے ہیں. یہ تو ایک یقینی چیز ہے, ہر آدمی کو اس کا علم ہے. ہم موت سے بھاگ کر کہیں جا کر چھپ جائیں تو موت بہرحال ہم کو آ کے پکڑے گی, اور موت ہمارے تعاقب میں لگی ہوئی ہے. اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ. تم جہاں کہیں بھی ہو موت تمہیں آ کے ضرور پکڑے گی, اگرچہ کہ تم مضبوط قلعوں میں بند کیوں نہ ہو جاؤ. حدیث میں آتا ہے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, موت سے بھاگنے والے کی مثال ایسی ہے جیسے لومڑی نے ایک مرتبہ زمین سے قرض لیا. بہت دنوں کے بعد زمین نے کہا کہ میرا قرض مجھے واپس کر دے, تو لومڑی قرض واپس کرنا نہیں چاہتی تھی اور وہ بھاگنا شروع کر دی. بھاگتے گئی بھاگتے گئی بھاگتے گئی, بہت دور جانے کے بعد وہاں ٹھہری تو کیا دیکھتی ہے کہ نیچے زمین ہے. پھر زمین نے کہا کہ میرا قرض مجھے واپس کر دے, تو بھی لومڑی بھاگنے لگی. بہت دور بھاگی تو کہاں بھاگتی, جہاں بھی جائے گی تو زمین نیچے رہے گی. اس کے بعد وہ ایک سوراخ میں گئی اور وہیں اس کا انتقال ہو گیا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ موت سے بھاگنے والی کی مثال بھی ایسی ہے جیسے لومڑی جو قرض واپس کرنا نہیں چاہتی تھی اور وہ بھاگنے لگی, تو جہاں بھی گئی تو اس نے زمین کو پا لیا. میرے عزیز دوستو بزرگوں, ٹھیک یہی معاملہ ہے انسان کا. انسان خوشی کی حالت میں ہو یا غم کی حالت میں ہو یا کسی بھی حالت میں ہو, تو موت تو بہرحال آنے والی ہے اور موت ہمارے تعاقب میں لگی ہوئی ہے. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ اے انسان, تو موت کو بھول گیا ہے لیکن موت تجھے بھولی نہیں ہے. تیرے کفن کا وہ کپڑا بازار میں آ چکا ہے جو تیرا کفن بننے والا ہے. اسی لیے حدیث میں آتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرات صحابہ نے ایک مرتبہ پوچھا تھا, اے اللہ کے نبی ذرا یہ بتائیے کہ اس دنیا کا عقل مند انسان کون ہے. من اکیس الناس و احزم الناس, اس دنیا کا عقل مند ہوشیار انسان کون ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرات صحابہ سے فرمایا,
قال اكثرهم ذكرا للموت واستعدادا للموت اولئك اللقياس ذهبوا بشرف الدنيا وكرامه الاخره. اے میرے صحابہ سن لو, اس دنیا کا سب سے عقل مند انسان وہ ہے جو موت کو کثرت سے یاد کرنے والا اور موت کی تیاری کرنے والا, یہ دنیا کا سب سے عقل مند انسان ہے. اس لیے انسان کو ہمیشہ موت کو مستحضر رکھنا چاہیے, موت کی تیاری میں اپنے آپ کو مصروف رکھنا چاہیے. اللہ نے جو زندگی ہمیں عطا فرمائی ہے یہ مختصر سی زندگی ہے, چند روزہ زندگی ہے, یہ فانی اور عارضی ختم ہو جانے والی زندگی ہے. اور انسان کی جو عمر ہے وہ 60 تا 70 سال ہے, بہت کم لوگ ہیں جو اس عمر سے آگے بڑھتے ہیں. تو بڑا خوش نصیب ہے وہ انسان جو موت سے پہلے موت کی تیاری کر لے, دنیا میں آنے کے مقصد کو مستحضر رکھتے ہوئے زندگی گزارے. اللہ نے مجھے دنیا میں کہے کے لیے بھیجا ہے اور مجھے کیا کرنا ہے. میرے بھائی, زندگی کو ایسے بناؤ, زندگی دینے والے نے جو زندگی ہم کو عطا فرمائی ہے وہ اللہ کے رضا والے اور اللہ کی خوشنودی والے اعمال میں بسر کرو. ظاہر ہے جب انسان اس دنیا میں رہتا ہے, جو اپنی میعاد مکمل کرتا ہے, کرنے کے بعد اس دنیا سے جاتا ہے تو قبر میں جاتا ہے. حدیث میں آتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, القبر روضۃ من ریاض الجنہ او حفرۃ من حفر النار, کہ قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے یا جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا ہے. یہاں ہم جیسے اعمال کریں گے اس کے مطابق وہاں معاملہ ہوگا. کما تدین تدانو, یہاں جیسا کرو گے وہاں ویسا بھرو گے. کتنے لوگ میرے بھائی معاشرے میں ایسے ہوتے ہیں, ان کی زندگیوں سے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ وہ بالکل موت کو بھول چکے ہیں اور اپنی زندگی کو نافرمانی میں, عیاشی میں, بدکاری میں, گناہوں میں, اللہ کو ناراض کرنے والے کاموں میں لگا دیتے ہیں. ہمیشہ آدمی کو موت کی تیاری کرنا چاہیے اور موت کو مستحضر رکھتے ہوئے زندگی گزارنا چاہیے, اور جو بھی کام کرے یہ سوچ کر کرنا چاہیے کہ میرا یہ, میں جو کام کر رہا ہوں, کیا یہ کام اللہ کو راضی کرنے والا ہے کہ ناراض کرنے والا ہے, اللہ کو خوش کرنے والا ہے کہ ناخوش کرنے والا ہے. آدمی سوچ سمجھ کر یہ جب کام کرے گا, اللہ کے رضا والے اعمال میں مصروف رہے گا, تو پھر ہمارا انجام بھی بہت اچھا ہوگا. اللہ تعالی ہم سب کو موت کو مستحضر رکھتے ہوئے موت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.